ایک میزبان کی حیثیت سے یہاں موجود ہیں, میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. میں بات صرف دو تین پوائنٹ پہ کروں گا. ایک پوائنٹ کا اضافہ تو ضمیر بھائی نے دیا ہے کہ آج کی یوتھ اور ہماری خدمات, جس کا مقصد یہ ہے کہ کیا آج اگر میں آج کسی ایک محفل میں بات کر رہا تھا کہ راجہ گروان صاحب نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ عوام کے لیے صرف کی, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, لمبی عمر عطا کرے اور ان کا سایہ ہمارے سروں پر دیر تک قائم رہے. میرے محترم بھائی میرے رشتے میں بھی آتے ہیں, راجہ بشیر صاحب یہاں موجود ہیں, میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. راجہ جائب صاحب ہیں, اور سب سے بڑی بات ہے کہ میں راجہ خالد صاحب جو ایک بڑے باپ کے بیٹے ہیں, اور جب سے سمے بہت عرصے کی بات ہے کہ دو چار چھ نام ہوا کرتے تھے, اس نام میں راجہ خالد صاحب کا بھی نام تھا, ثاقب کے جو والد ہیں, چیئرمین راجہ اسماعیل صاحب کے بیٹے. برادری میں آج وہ لوگ نہیں رہے ہیں لیکن آج بھی ان کی کمی قدم قدم پہ ہم محسوس کرتے ہیں, اور اللہ سے دعا گو ہے کہ جو ہمارے بزرگ آج موجود ہیں اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پر رکھے. میں دعا کرتا ہوں کہ راجہ نصیر احمد خان صاحب جو ہمارے ایم ایل اے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور دیر تک ان کا سایہ ہمارے سروں پر رہے. عزت ذلت خدا کی دین ہے, کسی کو کچھ چیز ملنے کے بعد عزت ملتی ہے اور کسی کو بن مانگے وہ سب کچھ مل جاتا ہے. قاری صاحب ایک بہت مشہور واقعہ ہے, وہ میں آپ نوجوانوں بزرگوں کے نظر کرتا ہوں, مجھے وہ بات اچھی لگی اور میری یہ کوشش رہی ہے کہ ہر محفل میں اس کا اظہار ضرور کروں. وہ بات یہ ہے کہ مولانا جلال الدین رومی کے پاس ایک عقیدت مند آیا تو آپ نے اس سے پوچھا کہ تمہارے شب و روز کیسے بسر ہوتے ہیں, تو اس نے کہا یا حضرت مل جائے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور نہ ملے تو صبر کرتے ہیں. حضرت نے فرمایا ایسے تو بغداد کے کتے بھی کرتے ہیں. وہ پریشان ہو گیا کہ مل جائے تو اللہ کا شکر